السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ایک نئی جاب کے ساتھ آج پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہ جاب سعودی کی ہے اور بہت شاندار جاب ہے۔ اکثر بچے سوال کرتے ہیں کہ ویئر ہاؤس کی جاب چاہیے، تو الحمدللہ آج وہی جاب لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ یہ ویئر ہاؤس کی جاب ہے، اس میں جو لوگ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک اچھا موقع ہے۔ اس میں جو سیلری ہے 1500 ریال ہے، جو کہ ایک اچھی جاب مانی جاتی ہے، ایک اچھی سیلری مانی جاتی ہے۔ اگر اس میں آپ جانا چاہتے ہیں تو فوراً آپ ہماری آفس آ جائیں، اپنا ڈاکومنٹ جمع کر دیں، انشاءاللہ آپ کا کام بہت جلد ہو جائے گا۔